अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक जिनजात और हाफिज़ साहब की खूबसूरत और पुरअसरार दास्तान। सुबह के वक्त में हाफिज़ साहब के पास बैठा कुरान पाक पढ़ रहा था। कुछ देर सबक दोहराने के बाद छुट्टी हो जानी थी। उस वक्त मेरे अलावा वहाँ काफ़ी बच्चे थे। मेरे बराबर में एक लड़का यूसुफ भी बैठा बड़ी दिलजमई के साथ हिल हिल कर सबक पढ़ रहा था कि मुझे एक शरारत सूझी और मैंने फ़ौरन उसकी टोपी गायब कर दी। मैंने बिजली की सी तेज़ी के साथ ये अमल किया था, इसलिए किसी का भी ध्यान मेरी तरफ ना गया। वो सर पर हाथ मारकर हवन्नक सा इधर उधर देखने लगा। मेरी टोपी कहाँ गई? अभी तो मेरे सर पर थी। उसने यहाँ वहाँ देखना शुरू किया, फिर ऊंची आवाज़ में बोला, मेरी टोपी देखी है किसी ने? यूसुफ की आवाज़ सुनकर बच्चों में कदरे हलचल मच गई। नहीं, हमने तो नहीं देखी। इधर उधर से आवाज़ें आने लगीं। बच्चों का शोर सुनकर हाफिज़ साहब भी आ गए। क्या हुआ बच्चों, इतना शोर क्यों मचाया हुआ है? मैं जो मज़े से बैठा इस सूरत हाल से लुत्फ़अंदोज़ हो रहा था कि हाफिज़ जी को देखकर सटपटा गया। यूसुफ के बताने पर हाफिज़ जी फ़ौरन भांप गए कि ये यकीनन मेरा ही कारनामा है। उन्होंने आंखों के इशारे से मुझे टोका। मैंने फ़ौरन से टोपी यूसुफ की पिछली साइड पर रख दी। टोपी मिलने पर एक बच्चा बोला, अरे यूसुफ, तुम्हारे पीछे पड़ी थी, तुमने ध्यान से देखा ही नहीं। मैंने देखा था लेकिन मुझे नज़र नहीं आई पहले। यूसुफ बोला, बच्चों टोपी मिल गई है ना, अब बहस करने की ज़रूरत नहीं। तुम लोग अब छुट्टी करो और घर जाओ। और तुम ज़रा घर जाने से पहले मेरी बात सुनकर जाना। हाफिज़ जी ने मेरी तरफ इशारा करते कहा। जी हाफिज़ साहब, मैंने जवाब दिया। बच्चों के जाने के बाद उन्होंने मुझे पास बुलाया और कहने लगे, देखो बेटा, मैंने तुम्हें पहले भी समझाया था कि तुमने अगर यहाँ पढ़ना है तो शरारतें नहीं करनी और ना ही अपनी असलियत जाहिर करनी है। ऐसा करोगे तो बाकी बच्चे खौफज़दा हो जाएंगे। अब अगर तुमने ऐसी हरकत की तो मैं तुम्हें नहीं पढ़ाऊँगा, समझे तुम? जी हाफिज़ साहब, मैं आइंदा इस बात का ख्याल रखूँगा। मैं अदब से बोला, ठीक है फिर तुम जा सकते हो। उनके कहते ही मैं फ़ौरन वहाँ से गायब हो गया। मैं जो कि बहुत मज़े से हवा में तैरता हुआ जा रहा था कि अचानक मेरी नज़र नीचे एक शख्स पर पड़ी। उसका सर बालों से खाली था और वो कुछ सामान पकड़े अपने घर की जानिब रवां था। उसकी टेंट देखकर मेरी रगे शरारत भड़क उठी। उसी शख्स के पीछे एक और आदमी भी चला आ रहा था। मैंने एक ज़ोरदार थप्पड़ उसके सर पर मारा। थप्पड़ पड़ते ही वो आदमी दर्द से तड़प उठा और गुस्से से उसने पीछे की जानिब चलते आदमी को देखा। तुमने मेरे सर पर थप्पड़ मारा, हाँ? दूसरे आदमी ने बौखलाए अंदाज में कहा। अरे भाई, क्या हो गया है? मैं आपको क्यों थप्पड़ मारूंगा? एक तो तुम गलती करते हो, ऊपर से झूठ भी बोलते हो। ये कहते ही वो हाथापाई पर उतर आया और दोनों लड़ना शुरू हो गए। मैं बहुत मज़े से साइड पर खड़ा उन्हें लड़ता देखकर लुत्फ़अंदोज़ हो रहा था कि इतने में कुछ राहगीर उनकी लड़ाई रुकवाने लगे। फिर मैंने उन्हें वहीं छोड़कर अपनी मंजिल की राह ली। हाफिज़ साहब के घर पहुंचकर मैंने इंसानी शक्ल इख्तियार की और अंदर दाखिल हो गया। आज मेरा कुरान पाक मुकम्मल हो जाना था। मैं भी बाकी बच्चों के साथ जाकर बैठ गया और सबक दोहराने लगा। इतने में आसमान पर काले बादल छा गए और बाहर बारिश बरसने लगी। बारिश के बरसने की वजह से बच्चों को लेट छुट्टी हुई और बाहर अंधेरा छा गया। हाफिज़ जी की बेगम को खाना पकाने के लिए लकड़ियाँ दरकार थीं। मैं चूँकि अभी वहीं था तो मैंने कहा, मैं ला देता हूँ आपको लकड़ियाँ। उनके मना करने के बावजूद मैं 2 मिनट में पूरे महीने की लकड़ियाँ उठा लाया और साथ में लालटेन का तेल भी। वो मुझे इतनी जल्दी ये सब लाता देखकर हैरान हो गई। तुम इतनी जल्दी सारी लकड़ियाँ कैसे ले आए हो? हाफिज़ साहब की बेगम ने पूछा। मेरे लिए तो ये बहुत मामूली काम है। वैसे भी आप मेरे उस्ताद मोहतरम की बीवी हैं, तो आप भी मेरे लिए बहुत काबिल एहतराम हैं। अब चूँकि मेरा कुरान पाक मुकम्मल हो चुका है तो मैं हमेशा के लिए जा रहा हूँ और हाफिज़ साहब और आपके लिए मेरी तरफ से मिठाई का टोकरा और कुछ ये नायाब जेवरात तोहफे के तौर पर छोड़कर जा रहा हूँ। हाफिज़ जी की बेगम को हैरान परेशान छोड़कर मैं फ़ौरन बाहर निकलकर वहाँ से गायब हो गया। मैं अलिया नूर एक जिनजात हूँ। मैं अपने माँ बाप के साथ एक कबीले में रहता हूँ। हम जिन चुके वीरान जगहों पर या किसी भी सुराख के अंदर पूरे कबीले के साथ आबाद हो सकते हैं, सो हम लोग आजकल एक दरख्त के अंदर मौजूद सुराख में रिहाइश पजीर हैं। हमारा पूरा कबीला उसमें बासानी समाया हुआ है।
घर जाते ही अब्बा को मेरी शरारतों का इल्म हो चुका था, सो मेरे पहुंचते ही उन्होंने मुझे अपनी अदालत में बुला लिया। तुम्हें 1000 मर्तबा कहा है कि आदमजादों से दूर रहो, उनसे हमारा दूर रहना ही बेहतर है, वरना वो तुम्हें नुकसान भी पहुंचा सकते हैं। नहीं अब्बा, वो लोग तो हमसे बहुत डरते हैं, हमारा नाम सुनते ही थर थर कांपने लग जाते हैं। उनमें हर कोई डरने वाला नहीं होता, कुछ खतरनाक आमिल या शैतान के चेले भी होते हैं जो तुम्हें अपना गुलाम बनाकर हमेशा के लिए कैद कर सकते हैं। इसलिए बेहतर है कि तुम उनसे दूर रहो, वरना मैं तुम्हारा आदमजादों की बस्तियों में जाना बंद कर दूंगा। सुना तुमने? अब्बा धमकी देते हुए बोले। ठीक है अब्बा, ऊपरी दिल से मैंने कह दिया था, लेकिन अंदर से मेरा भरपूर इरादा आदमजादों को तंग करने का था। मुझे बहुत मज़ा आता था जब मैं उन्हें तंग करता था और वो मुझे देख नहीं पाते थे, या फिर अगर देख लेते तो डरकर भाग जाते थे। मुझे अजीब सी खुशी होती थी। ऐसे एक दिन एक लड़का अकेला पार्क में बैठा चॉकलेट खा रहा था कि अचानक मैंने उससे उसकी चॉकलेट छीन ली और वो चॉकलेट फिजा में तैरने लगी। ये देखकर वो लड़का इतना खौफजदा हुआ कि अपना सामान वहीं छोड़कर भूत भूत कहता एक तरफ दौड़ने लग गया और मैं वहीं खड़ा मज़े से उसकी चॉकलेट खाने लग गया। वैसे भी मीठा हम जिन्नात को बहुत मरगूब है और मीठे को चोरी करके खाना भी मायूब नहीं समझा जाता जिन्नात में। एक दफ़ा एक जगह कुरान ख्वानी थी, मैंने वहाँ मीठे की पूरी देग ही गायब कर दी और घर वालों का जो हाल हुआ वो तो पूछो ही ना। ऐसे ही मैंने काफ़ी लोगों को बहुत तंग किया था, कुछ की आपस में लड़ाइयाँ करवा दी, कुछ का सामान आगे पीछे कर दिया, लेकिन अब्बा को अक्सर ही मेरे कारनामों की रिपोर्ट्स मिलती रहती थी। वो मुझे काफ़ी नसीहतें करते थे, लेकिन मैं एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल देता था। अब भी ऐसा ही हुआ। अलिया नूर, सुधर जाओ, ऐसा ना हो कि वक्त तुम्हें खुद समझा दे। अब्बा की आवाज़ कानों में पड़ रही थी और मैं सर झुकाए खामोशी से सुन रहा था। आधी रात का वक्त था, मैं अपने ही मोजों में एक कब्रिस्तान से गुजर रहा था कि अचानक मेरी नज़र वहाँ काला जादू करने वाले एक आमिल पर पड़ी जो पता नहीं एक कब्र के पास खड़ा क्या कर रहा था। अपनी आदत से मजबूर मैं फ़ौरन उस आमिल के पास जाकर खड़ा हो गया। मेरे खड़े होते ही वो मेरी मौजूदगी भांप गया और उसने मेरी तरफ गौर करके देखा। उसकी आंखों में यूं गुमा हो रहा था कि शोले निकल रहे हों। मैंने अमूमन हमेशा आदमजादों को खुद से डरते देखा था, लेकिन ये पहला इंसान था जो मुझसे डरने की बजाय ना सिर्फ मुझे देख सकता था बल्कि उल्टा मुझे ही डराने की कोशिश कर रहा था। ये देखकर मुझे अपनी जिन्नाती सिफात की बिना पर फ़ौरन गुस्सा आ गया और मैं उस पर हमला करने ही लगा था कि अचानक उसने मुझ पर कुछ पढ़कर फूंक दिया और मुझे यूं लगा जैसे मुझे किसी ने अंगारों पर डाल दिया हो। मैं तकलीफ से दोहरा हो रहा था। एक तो तुम मेरे काम में खलल डाल रहे थे और ऊपर से मुझ पर हमला कर दिया। तुम जानते नहीं मैं कितना ताकतवर आमिल हूँ। तुम जैसे जिन्नात को तो मैं ये चुटकी में मसल दूँ। वो नखुवत भरे लहजे में बोला। इतनी तकलीफ में भी मुझे उसकी बात सुनकर गुस्सा आ गया। मैंने उसके पास पड़ा सफूफ से भरा प्याला उठाकर उसके मुंह पर दे मारा। वो गुस्से से पागल हो गया और उसके मुंह से गालियों का तूफान बरपा हो गया। मैं फ़ौरन वहाँ से गायब हो गया और अपने ठिकाने पर पहुंचकर जल्दी जल्दी एक वजीफ़ा पढ़ने लगा। जूं जूं मैं वजीफ़ा पढ़ता गया तब तब मुझे अफाका होने लगा। फिर मैंने नमाज़ पढ़ी और अल्लाह के हजूर तौबा करने लगा। कुछ दिन तक मैं बाकायदगी से नमाजें और कुरान पाक पढ़ता रहा। फिर आहिस्ता आहिस्ता मैंने नमाज़ों को तर्क करना शुरू कर दिया। अब चूँकि मैं 200 साल का हो चुका हूँ और जिन्नात की उम्रें काफ़ी लंबी होती हैं, ये हज़ारों साल से भी ऊपर चलते हैं और 200 साल की उम्र का तो जवान माना जाता है। मैं आजकल अपने ख़ानदान से दूर एक खंडर में रह रहा था। मैं काफ़ी दिनों से वहाँ मुकीम था। आमिल वाला वाक़या भी काफ़ी हद तक मेरे जहन से मादूम हो गया था। आज मैं फिर आदमजादों की बस्ती में जाने का इरादा रखता था। मैं सोच रहा था कि क्यों ना हाफिज़ जी को ही सलाम कराऊं। आखिर को वो मेरे उस्ताद मोहतरम थे और कुरान पाक पढ़ाने वाले की इज़्ज़त तो वैसे भी बहुत होती है, और अपने उस्ताद मोहतरम से ही मैंने सुना था कि अगर किसी चीज़ से फ़ायदा उठाना चाहते हो तो उसका अदब करना शुरू कर दो, जैसे किताबों की इज़्ज़त करना है, अपने उस्ताद की इज़्ज़त करना वगैरह वगैरह। सो मैं हाफिज़ जी के घर पहुंचा तो वो अभी बच्चों को पढ़ाकर फारिग हुए थे। मैं फ़ौरन उनके सामने हाजिर हो गया। मुझे देखकर वो बहुत खुश हुए। अरे अलिया नूर, आज तुम कैसे यहाँ का रास्ता भूल गए? मैं तो आपकी मसरूफियत के ख्याल से ही नहीं आता हाफिज़ साहब। वैसे मैं तुम्हारी आखिरी बार की हरकत से नाराज़ था, लेकिन तुम्हें देखकर मेरी नाराज़गी दूर हो गई है। मैं शर्मिंदा हूँ हाफिज़ जी, मुझे माफ़ कर दें।
ابھی ہم لوگ گفتگو کر رہے تھے کہ اچانک مجھے یوں لگا جیسے میرے جسم کے اندر شعلے بھڑک اٹھے ہوں۔ اس وقت میں انسانی قالب میں تھا اور میں تکلیف سے دھورا ہو رہا تھا۔ کیا ہو گیا ہے تمہیں علیہ نور؟ حافظ جی تیزی سے میری طرف آتے ہوئے بولے۔ پھر انہوں نے منہ ہی منہ میں کچھ پڑھنا شروع کر دیا۔ 10 منٹ تک وہ پڑھتے رہے تو میری حالت قدرے بہتر ہوئی۔ تم ٹھیک تو ہو نا؟ جی حافظ صاحب میں ٹھیک ہوں۔ میں خود کو کافی کمزور محسوس کر رہا تھا۔ یہ اچانک تمہیں کیا ہو گیا تھا علیہ نور؟ میں خاموشی کے ساتھ بیٹھا رہا اور کوئی جواب نہ دیا۔ علیہ نور کہیں تمہاری دشمنی تو نہیں کسی کے ساتھ؟ دیکھو اگر ایسا کچھ معاملہ ہے نا تو مجھے بتا دو، ہو سکتا ہے میں تمہاری کچھ مدد کر سکوں۔ پھر اس دن عامل کے ساتھ پیش آنے والا واقعہ میں نے حافظ جی کے سامنے دہرا دیا۔ ارے تمہیں کتنی دفعہ سمجھایا ہے کہ لوگوں کو تنگ مت کیا کرو، لیکن تم باز ہی نہیں آتے۔ مجھے اس کی بات سن کر غصہ آ گیا تھا حافظ صاحب، اور آپ کو تو پتہ ہے نا ہم آگ سے بنے ہیں، غصہ تو جنات کو بہت جلدی آتا ہے۔ تمہارے خیال سے وہ عامل بدلہ لینے کے لیے سب کر رہا ہے کیا؟ ممکن ہے ایسا ہی ہو حافظ جی۔ پھر وہ اٹھ کر دوسرے کمرے میں چلے گئے اور جنات سے متعلق ایک کتاب اٹھا لائے۔ پھر کچھ دیر اس کتاب میں سے مطلوبہ مواد ڈھونڈ کر پڑھتے رہے۔ کتاب بند کر کے سائڈ پر رکھ دی اور میری طرف متوجہ ہوئے۔ یہ علامات تو یہی ظاہر کرتی ہیں کہ وہ تم پر تسخیر جن کا عمل کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ ابھی وقتی طور پر تو میں نے رکاوٹ ڈال دی ہے، لیکن وہ دوبارہ کوشش کرے گا۔ بہتر ہے تم اس کا مکمل حل کرو۔ میں تمہیں ایک وظیفہ بتاتا ہوں علیہ نور، مسلسل 10 دن تک تمہیں کرنا ہوگا۔ اس میں ناغہ نہیں ڈالنا ورنہ دوبارہ کرنا پڑے گا، اور نماز کی پابندی کے ساتھ ساتھ کسی انسان یا جن کو تنگ نہیں کرنا، خود کو باوضو رکھنا۔ ان کی ہدایت میں نے ذہن نشین کر لی اور اجازت لے کر اپنے ٹھکانے پر آ گیا۔ وظیفہ میں نے کرنا شروع کر دیا تھا۔ ابھی وظیفہ شروع کیے 5 دن ہوئے تھے کہ اچانک مجھے لگا میرے ٹھکانے پر کوئی آ گیا ہے۔ کھنڈر میں 2 لوگ سیر و تفریح کی غرض سے آئے تھے۔ انہیں دیکھ کر گمان تو یہی ہو رہا تھا۔ میں دوبارہ وظیفہ کرنے کی غرض سے بیٹھ گیا۔ ابھی کچھ دیر گزری تھی کہ انہوں نے کچھ گانا شروع کر دیا۔ مجھے ایک دم شدید غصہ آیا اور میں انہیں سبق سکھانے کے ارادے سے آگے بڑھا، لیکن ان کے گرد نادیدہ حصار سے ٹکرا گیا اور دور جا گرا۔ مجھے مزید غصہ آ گیا۔ میں نے پھر ان پر حملے کی کوشش کی، لیکن پھر وہی حال ہوا۔ غصے کی وجہ سے میں کچھ بھی سوچنے کی کیفیت میں نہ تھا۔ میں بار بار ان کے حصار سے ٹکرا رہا تھا، پھر تھک ہار کر بیٹھ گیا۔ جب وقت دیکھا تو وظیفے کا وقت نکل چکا تھا، کیونکہ اسے ایک ہی وقت میں روز کرنا تھا۔ اب وہ جو کچھ اپنے مذہب کے مطابق گا رہے تھے یا پڑھ رہے تھے ان کی آواز آنا بند ہو چکی تھی۔ میں نے دیکھا تو وہ لوگ بھی جا چکے تھے۔ میرے وظیفے کے دوران خلل ڈالنا ہی ان کا مقصد تھا، یعنی اسی عامل نے انہیں بھیجا ہوگا۔ ابھی میں سوچ رہا تھا کہ اچانک مجھے یوں لگا میں شعلوں میں گھر گیا ہوں۔ یہ تکلیف اس دن کی تکلیف سے بھی بہت زیادہ تھی۔ میں ادھر ادھر درد کی شدت سے لوٹ پوٹ ہو رہا تھا۔ کچھ دیر بعد میں ہوش و حواس سے بیگانہ ہو گیا۔ جب مجھے دوبارہ ہوش آیا تو پھر مجھے وہی درد ہونے لگا۔ اس تکلیف کی وجہ سے میں وظیفہ نہ کر سکا اور کچھ دن تک وہ عامل مجھے تسخیر کرنے والے عمل سے خود کا غلام بنانے میں کامیاب ہو گیا۔ اب مجھے اس کے غلام کے طور پر حاضر ہونا تھا۔ آج رہ رہ کر مجھے اپنے ابا کی نصیحتیں یاد آ رہی تھیں، لیکن افسوس ہم اپنے بڑوں کے تجربے اور ان کی باتوں پر عمل نہیں کرتے تو بعض اوقات شدید نقصان اٹھاتے ہیں، اور یہی میرے ساتھ ہوا۔ میں عامل کے سامنے کھڑا بے بسی کی تصویر بنا ہوا تھا اور وہ مجھے بہت غرور اور تمسخر سے دیکھ رہا تھا۔ میرا دل تو کر رہا تھا کہ اسے اٹھا کر پٹخ دوں، لیکن چونکہ وہ مجھے اپنا غلام بنا چکا تھا اس لیے میں کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ اس دن تو بہت غصہ دکھا رہا تھا، آج کیا ہوا تجھے؟ میں خاموش کھڑا رہا۔ کچھ دیر وہ اپنی تیز نگاہوں سے گھورنے کے بعد بولا، جو میں پوچھوں گا اس کا مجھے سچ سچ جواب دینا۔ جی، اپنا نام اور مذہب بتاؤ۔ میرا نام علیہ نور ہے، میں مسلمان جن ہوں۔ تم سے تو میں اب ایسے کام لوں گا جس سے ویسے ہی تم دائرہ اسلام سے خارج ہو جاؤ گے۔ اس سے بڑی سزا تمہارے لیے اور کیا ہو سکتی ہے؟ میں دل ہی دل میں پیچ و تاب کھانے لگا، لیکن خود پر قابو رکھا، کیونکہ پہلے ہی اس غصے کی وجہ سے آج میں یہاں کھڑا تھا۔ ابھی تم جاؤ، لیکن میں جب بھی تمہیں بلاؤں یا جس کام کو کرنے کا کہوں تمہیں کرنا ہوگا، اور ہاں، میری اجازت کے بغیر تم اپنے کسی خاندان کے جن سے نہیں ملو گے، نہ اپنے قبیلے جاؤ گے۔ اگر میرے حکم کی خلاف ورزی کی تو میں تمہیں بوتل میں بند کر دوں گا، سمجھے تم؟ اب جاؤ اور میرے حکم کا انتظار کرو۔ اس کی بات ختم ہوتے ہی میں فوراً غائب ہو گیا اور اپنے ٹھکانے پر آ گیا۔ یا اللہ، یہ میں کس مصیبت میں پھنس گیا ہوں؟ تو ہی ہے جو مجھے اس مشکل سے نکالے گا۔
میں دل ہی دل میں گریہ زاری کرنے لگا۔ میں ایک گھر کے سامنے کھڑا تھا جہاں مجھے اس عامل نے کچھ تعویذات اور جانوروں کی ہڈیاں چھپانے کا حکم دیا تھا۔ دل تو کر رہا تھا کہ یہ سارا کچھ اس کے جسم کے گرد لپیٹ دوں، لیکن ہائے ری میری قسمت، خیر میں ہوا بن کر ان کے گھر میں داخل ہوا اور کچھ جگہوں پر سب سامان چھپا دیا۔ ان کے گھر میں اس وقت ہلچل مچی ہوئی تھی، لگتا تھا گھر میں دعوت ہے، مختلف قسم کی خوشبوئیں پورے گھر میں پھیلی تھیں۔ میں نے بلی کی شکل اختیار کی اور کچن میں گھس گیا۔ وہاں کافی ساری مٹھائی دیکھ کر میرا دل للچا گیا اور میں نے کھانی شروع کر دی۔ اتنے میں کسی عورت نے مجھے دیکھ لیا اور چلانا شروع کر دیا۔ میں جھٹ سے اس کے پاس سے گزرا تو اس نے ہاتھ میں پکڑا ڈنڈا میری کمر پر دے مارا۔ میرے تو پورے جسم میں درد کی لہریں دوڑ گئیں۔ میں فوراً کچن سے نکل کر غائب ہو گیا۔ کھنڈر میں آ کر میں اپنی اصلی حالت میں آ گیا۔ درد کی لہریں پورے جسم میں گردش کر رہی تھیں۔ میرے پاس کچھ جڑی بوٹیاں تھیں، ان کا سفوف میں نے لگایا تو کچھ دیر بعد مجھے درد سے نجات ملی تو سکون ہوا، اور پھر میں عامل کو کوستے کوستے سو گیا۔ وہ عامل مختلف لوگوں سے پیسے لے کر کام کرتا تھا۔ وہ کالے جادو کا ماہر تھا۔ اس کے پاس آدمزادوں کا ہجوم دیکھ کر کبھی کبھی میں سوچتا ہوں کہ یہ تو جنات سے بھی زیادہ خطرناک ہیں۔ حسد اور جلن میں ایک دوسرے کو ہی نقصان میں مبتلا کر رہے ہیں، چاہے اپنا ایمان ہی کیوں نہ خراب کرنا پڑ رہا ہو، اس سے بھی گریز نہیں کرتے۔ آج اس نے مجھے ڈرانے کا کام سونپا اور کہا کہ ایک ہفتے تک مجھے ایک لڑکی کو مسلسل ڈرانا ہے، نہ صرف ڈرانا ہے بلکہ ممکن ہو تو اس کے اندر سرایت بھی کر جاؤں اور باقی گھر والوں کو بھی ڈرانے کا کام کروں۔ جب اس نے حکم دیا تو میرے اندر غصہ ابل ابل کر باہر آ رہا تھا، کیونکہ مجھے ایسے حکم سننے کی عادت نہ تھی۔ میں تو آزاد پنچھی تھا۔ غصہ کنٹرول کرنے کی کوشش میں میری آنکھیں سرخ انگارہ ہونے لگیں۔ عامل کی تیز نظر نے بھانپ لیا اور بولا، اے علیہ نور، میرا حکم ماننا تجھ پر فرض ہے، اور اپنے غصے کو تو قابو میں رکھ ورنہ تجھے بھسم کر دوں گا۔ ابھی تجھے میں نے کچھ کہا نہیں۔ اگر تو مجھے للکارے گا تو تیرا انجام اچھا نہیں ہوگا، اور اگر تو نے میری بات نہ مانی اور مجھ سے غلط بیانی کی تو یاد رکھ میری نظر تجھ پر ہے، مجھے فوراً پتہ چل جائے گا کہ تو نے میرا حکم مانا کہ نہیں۔ میں آپ کا سب حکم مان رہا ہوں، باقی تو آپ جنات کی سرکش فطرت سے واقف ہیں نا۔ جاؤ اور جا کر میرے حکم کی تعمیل کرو۔ میں خاموشی سے ہوا بن کر نکل گیا۔ اندھیری رات تھی، ہر طرف بارش زور و شور سے برس رہی تھی، بجلی کی گھن گرج خوف و ہراس پیدا کر رہی تھی۔ جس لڑکی کو مجھے تنگ کرنا تھا اس کا نام ملیحہ تھا۔ وہ مزے سے اپنے بستر پر سوئی ہوئی تھی۔ عام حالات ہوتے تو یقیناً یہ میرا پسندیدہ مشغلہ ہوتا، لیکن اب میرا ذرا دل نہیں چاہ رہا تھا کہ اس کو ڈراؤں۔ خیر میں نے زور سے کھڑکی کے پٹ دیوار کے ساتھ مارے۔ شور سن کر اس کی آنکھیں کھل گئیں۔ آنکھیں مسلتے وہ اٹھ کر بیٹھ گئی، پھر چادر ہٹا کر بیڈ سے نیچے اتری اور ننگے پاؤں چل کر کھڑکیاں بند کرنے لگی۔ میں نے پھر دروازے زور سے بند کرنا اور کھولنا شروع کر دیے۔ ملیحہ اب کچھ ڈرنے لگی۔ اس سے پہلے کہ وہ ڈر کر کمرے سے بھاگتی، میں نے دروازے کو بند کر دیا اور خود ایک انسانی قالب میں آ کر اس کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ مجھے دیکھ کر تو اس کے چہرے پر ہوائیاں اڑنے لگیں۔ وہ سہمی سی ایک طرف کھڑی تھی۔ اس کی شکل دیکھ کر مجھے اس پر ترس آ گیا، لیکن اگر میں اپنا کام نہ کرتا تو عامل میری چٹنی بنا دیتا۔ کون ہو تم اور یہاں کیا کر رہے ہو؟ میں ایک جن ذات ہوں، میں یہاں سے گزر رہا تھا، تمہیں دیکھا تو میرے دل کو تم اچھی لگی، سوچا کیوں نہ تم سے گپ شپ لگائی جائے۔ جن بھائی مجھ سے گپ آپ لگا کر کیا کریں گے؟ میں کون سا کوہکاف سے ہوں جس سے آپ جنات کی غیبتیں کر کے دل ہلکا کریں گے؟ وہ ڈرتے ڈرتے بولی، ویسے بات تو تمہاری ٹھیک ہے۔ پھر مجھے یاد آیا کہ بھائی مجھے تو اس کو ڈرانا تھا۔ گستاخ، یہ تم کیسی باتیں کر رہی ہو؟ میں کیا تمہیں غیبتیں کرنے والا لگ رہا ہوں؟ تم نے میرے غصے کو للکارا ہے، اب چکھو مزہ۔ میں نے خوفناک بلے کی شکل اختیار کی اور پورے کمرے کے دروازے کھڑکیاں بجانے شروع کر دیے۔ میں ساتھ ساتھ خوفناک آوازیں نکالنے لگا۔ ملیحہ دونوں کانوں پر ہاتھ رکھ کر چیخنے لگی۔ شور شرابہ سن کر اس کے گھر والے دوڑتے ہوئے آئے اور میں فوراً اسی کھڑکی سے باہر کود گیا۔ میں دوبارہ جب ملیحہ کو ڈرانے ان کے گھر میں داخل ہونے لگا تو جھٹکا کھا کر دور جا گرا۔ میں سمجھ گیا کہ انہوں نے حفاظت کے لیے حصار قائم کر لیا ہے۔ میں پھر وہاں سے غائب ہو کر فوراً عامل کے پاس پہنچ گیا۔ عامل ابھی اپنے کام سے فارغ ہوا تھا، مجھے دیکھ کر چونک پڑا۔ علیہ نور، تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ میں ملیحہ کو ڈرانے کی غرض سے گیا تھا، لیکن انہوں نے اپنے گھر کے گرد حصار قائم کر دیا ہے، اس لیے میں وہاں داخل نہیں ہو سکا۔ میری بات سن کر وہ کچھ دیر سوچ میں پڑ گیا۔ ٹھیک ہے، تم جاؤ، میں انہیں خود دیکھ لوں گا۔
ابھی میرے آرام کا وقت ہے، میں کچھ دیر سکون سے لیٹنا چاہتا ہوں، عامل نے کہا اور میں وہاں سے نکل کر ہوا میں اڑنے لگا۔ اڑتے اڑتے میری نظر راستے میں موجود ایک کتے پر پڑی جو زخمی حالت میں پڑا تھا۔ اسے تکلیف میں دیکھ کر میرے اندر ہمدردی کا جذبہ پیدا ہوا اور مجھے حافظ صاحب کا سنایا ایک واقعہ یاد آ گیا کہ کیسے ایک عورت کو اس لیے بخش دیا گیا تھا کہ اس نے ایک پیاسے کتے کو پانی پلایا تھا۔ میں نے سوچا شاید اس کتے کی مدد کرنے پر اللہ میری بھی مشکل آسان کر دے۔ میں فوراً نیچے اترا، کتے کو اپنے ٹھکانے پر لے آیا۔ اگرچہ کتے جن اور دوسری مخلوقات کو دیکھ کر بھونکتے ہیں، لیکن وہ چونکہ زخمی تھا اس لیے اس نے شور نہ مچایا۔ کچھ دن اس کی میں دیکھ بھال کرتا رہا۔ جب وہ ٹھیک ہو گیا تو اسے واپس وہیں چھوڑایا جہاں سے اٹھایا تھا۔ جب میں وہاں سے اڑنے لگا تو وہ کتا دور سے دم ہلاتا مجھے دیکھ رہا تھا، جیسے شکریہ ادا کر رہا ہو۔ ہوا میں اڑتے اڑتے میں حضرت داتا گنج بخش علی ہجویری کے مزار سے گزرا تو میرا دل چاہا انہیں سلام کرتا جاؤں، لیکن عامل کے ڈر سے میں وہاں نہیں گیا۔ راستے میں مجھے ایک حلوائی کی دکان دکھائی دی جہاں ایک بچہ کھڑا للچائی نظروں سے مٹھائی دیکھ رہا تھا۔ حلیے سے وہ مجھے غریب لگ رہا تھا، میٹھا تو میری بھی کمزوری تھی۔ میں نے فوراً انسانی قالب اختیار کیا اور حلوائی کے پاس پہنچ گیا۔ اس سے کافی ڈھیر ساری مٹھائی لی اور اس میں سے کافی زیادہ اس بچے کو دی۔ ایسا کر کے مجھے بہت خوشی ہوئی، میرے قلب میں عجیب سا سکون اترا۔ پھر میں نے چند چاندی کے سکے اس حلوائی کو دیے۔ چاندی کے سکے دیکھ کر وہ حیران ہو گیا۔ ارے بھائی یہ تو بہت زیادہ ہیں۔ رکھ لو بھائی حلوائی، میں اپنی خوشی سے دے رہا ہوں۔ یہ کہہ کر میں فوراً وہاں سے نکل کر ساتھ ایک ویران سی گلی میں چلا گیا اور وہاں سے غائب ہو کر اپنے ٹھکانے پر آ گیا۔ عامر غصے سے ادھر ادھر ٹہل رہا تھا۔ میں جب بھی ان پر وار کرتا ہوں وہ خالی جاتا ہے۔ مجھے سمجھ نہیں آتا ہے ایسا کیوں ہو رہا ہے۔ ایسا کون سا عامل مل گیا ہے جو میرے مقابلے میں آ کھڑا ہوا ہے؟ علیہ نور، تم جاؤ اور پتہ کرو کس کی مدد سے وہ لوگ یہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ میں وہاں نہیں جا سکتا، میں وہاں جاتا ہوں تو حصار سے ٹکرا کر باہر ہی رہ جاتا ہوں۔ تم انسانی قالب میں ڈھل کر کسی دوسرے انسان کو پیسے دو اور اسے اس مخبری پر لگا دو۔ اس طرح جو بھی بات تمہارے علم میں آئے مجھے فوراً بتاؤ۔ جی ٹھیک ہے، اللہ کرے وہ جو بھی ہے تمہارا ایسا حشر کرے کہ زندگی بھر تم کچھ نہ کر سکو۔ میں دل ہی دل میں سوچتا وہاں سے نکل کر ملیحہ کے گھر آ گیا۔ ایک بار پھر میں نے اس گھر میں داخل ہونے کی کوشش کی تو حیرت انگیز طور پر میں اندر چلا گیا۔ اس کا مطلب ہے حصار ختم کر دیا انہوں نے۔ میں اندر داخل ہوا تو سامنے ملیحہ بیٹھی نظر آئی۔ میں اس کی جانب بڑھا اور انسانی قالب اختیار کر لیا۔ مجھے دیکھ کر اس نے دل خراش چیخ ماری۔ اس کی آواز سن کر سب دوڑے چلے آئے۔ ان میں ایک چہرہ جانا پہچانا بھی تھا۔ انہیں دیکھ کر میں چونک گیا۔ وہ بھی مجھے دیکھتے ہی پہچان گئے۔ ارے علیہ نور، تم یہاں؟ میں بھی حیرانگی سے انہیں دیکھ رہا تھا۔ جی حافظ جی، میں علیہ نور، آپ کا آنا کیسے ہوا؟ باقی سب بھی حیرانگی سے دیکھ رہے تھے۔ پھر ملیحہ کی ماں بولی، حافظ صاحب آپ اسے جانتے ہیں؟ ہاں، یہ میرا شاگرد رہ چکا ہے۔ آپ نے کبھی بتایا نہیں کہ آپ جنات کو بھی پڑھاتے ہیں؟ ایسی باتیں عام لوگوں میں کریں تو خوف و ہراس پھیلتا ہے۔ اے علیہ نور، تو یہاں کیا کر رہا ہے؟ میں آپ کو نہیں بتا سکتا حافظ جی، تم چلو میرے ساتھ میرے گھر، وہاں بتاؤ کیا معاملہ ہے۔ میں نہیں جا سکتا، اگر میں گیا تو اس عامل کو پتہ چل جائے گا اور وہ مجھے نہیں چھوڑے گا۔ کچھ نہیں ہوتا، تم میرے ساتھ چلو۔ حافظ صاحب چونکہ میرے استاد تھے، ان کی میں بہت عزت کرتا تھا، اس لیے ان کی بات ٹالنا میرے لیے ناممکن تھا، چاہے بعد میں جتنا بھی نقصان اٹھانا پڑے۔ خیر میں ان کے ساتھ چل دیا۔ ان کے گھر پہنچ کر ان کو سارا ماجرا سنایا۔ میری بات سن کر وہ بولے، وہ جھوٹ بولتا ہے، تم جہاں مرضی جاؤ، جو مرضی کرو، اسے کچھ پتہ نہیں چلتا۔ حتیٰ کہ تم اس سے جھوٹ بھی بولو گے تو اسے پتہ نہیں چلے گا، اس لیے ڈرو مت۔ ویسے بھی اللہ کے بعد میں تمہارے ساتھ ہوں، انشاءاللہ میں تمہیں اس سے نجات دلاؤں گا۔ کیا یہ بات سچ ہے حافظ صاحب؟ ہاں 100% سچ ہے، اگر تم چاہو تو تم آزما لو۔ اس نے مجھے یہ معلوم کرنے کے لیے بھیجا ہے کہ ملیحہ کی مدد کون کر رہا ہے، اس کی خبر دوں اسے کیا؟ تم اسے میرے بارے میں بتا دو۔ لیکن اگر اس نے آپ کو نقصان پہنچا دیا حافظ جی پھر؟ ارے کچھ نہیں ہوتا، مجھے اپنے رب پر پورا بھروسہ ہے، جیت ہمیشہ نیکی کی ہوتی ہے اور میں تمہیں جلد ہی اس کی غلامی سے نجات دلاؤں گا انشاءاللہ۔ لیکن تم بھی وعدہ کرو علیہ نور، آئندہ تم کسی کو تنگ نہیں کرو گے۔ جی حافظ صاحب، میں وعدہ کرتا ہوں دوبارہ ایسی غلطی کبھی نہیں کروں گا۔ اب تم جاؤ، اس عامل کو میرے بارے میں بتا دو، باقی میں دیکھ لوں گا۔ جی ٹھیک ہے حافظ جی۔ میں ہوا بن کر نکل گیا، عامل کے پاس میں پہنچ گیا اور اب اس کے سامنے کھڑا تھا۔
बताओ मुझे, कौन सा आमिल उनकी मदद कर रहा है? हाफिज़ मुज्तबा नाम है उनका, लेकिन उन्हें सब हाफिज़ साहब ही कहते हैं। वो उनकी मदद कर रहे हैं। हाफिज़ साहब का नाम सुनकर वो चौंक गया, फिर बोला, कहाँ रहता है ये? मैंने उनके इलाके का नाम बता दिया। ओह, ये तो वही हाफिज़ है, चलो उसको मैं खुद देख लूँगा। मैं कुछ दिनों के लिए कहीं जा रहा हूँ, वापस आऊँगा तो उस हाफिज़ से भी निपट लूँगा। वो फिर से बोला, और मैं जो दिल ही दिल में सोच रहा था कि अभी आमिल को सब पता चल जाएगा, लेकिन उसने मुझे कुछ ना कहा। इसका मतलब ये है कि आमिर सिर्फ मुझे डराने के लिए बोलता था कि मैं जो भी करूँगा उसे मालूम हो जाएगा। कितना मक्कार और झूठा आमिल है, इतना अरसा मुझे बेवकूफ़ बनाए रखा। शायद ये मेरे आमाल की ही सज़ा है जो मैं अब तक लोगों के साथ करता रहा था। मैंने दिल गिरफ्तगी से सोचा, फिर मैं वहाँ से खंडर में चला आया। मैं हाफिज़ जी के पास खड़ा उन्हें बता रहा था, आप ठीक ही कह रहे थे, उसको पता नहीं चला हाफिज़ जी। मेरी बात सुनकर वो मुस्कुरा दिए। हाफिज़ जी, वो आमिल तो कह रहा था कि वो आपको जानता है। अलिया नूर, वो सच कह रहा है, हम एक दूसरे को जानते हैं, लेकिन मुझे शक था कि वही आमिल है, इसलिए मैंने तुमसे उसके बारे में कुछ नहीं कहा था। लेकिन अब उसने खुद ही जान पहचान का इजहार कर दिया है, तो यकीनन वो दिलावर ही है। अगर आप बुरा ना माने तो मैं मज़ीद कुछ पूछ सकता हूँ? हाँ पूछो। आप एक दूसरे को कैसे जानते हैं? मैं और दिलावर बचपन में दोस्त थे। हमारे दरमियान काफ़ी गहरी दोस्ती थी। हम दोनों स्कूल साथ जाते थे, घर वापस आकर भी खेलने लग जाते थे। मैं साथ साथ कुरान पाक भी हिफ्ज़ कर रहा था। यूं ही वक्त गुजरता गया और हम लड़कपन में दाखिल हो गए। दिलावर को पैसे कमाने का शौक़ शुरू से ही था। वो चाहता था कि वो रातों रात अमीर हो जाए। बस वो पैसे कमाने के नित नए तरीके सोचता रहता था। एक दिन मैं और दिलावर दरख्त की छाँव में बैठे थे कि अचानक एक आदमी वहाँ आ गया। हुलिये से तो वो कोई आम सा आदमी लग रहा था, लेकिन उसकी आंखों में अजीब शैतानी सी चमक थी। मुझे उससे अच्छी शुआएं खारिज होती नजर नहीं आईं। तुम लोग पैसे कमाना चाहते हो? इससे पहले कि मैं उसे कोई जवाब देता, दिलावर फौरन बोला, हाँ ज़रूर, क्यों नहीं। तो तुम लोगों को मेरा एक काम करना होगा। ये एक पुतला है जिसे तुम लोगों ने घर में दफन करना है। हाँ हाँ, मैं ज़रूर करूँगा। दिलावर ने हामी भर ली। तो ठीक है, कल सुबह तुम मेरे घर आना और इस पुतले को दफन कर देना। मैं तुम्हें मुंह मांगी कीमत दूंगा। ठीक है, मैं पूरे वक्त पर आ जाऊंगा, दिलावर पुरजोश अंदाज में बोला। मैंने लाख दिलावर को समझाया कि ऐसे पुतले काले जादू में इस्तेमाल होते हैं, तो मत जाओ, लेकिन उसने एक ना सुनी और चला गया। काम करके जब वो मेरे पास आया तो उसके पास खासे पैसे थे। फिर वो आहिस्ता आहिस्ता उस आमिल के पास रोज़ जाने लगा और मुझसे मिलना तर्क कर दिया। मैं खुद ही उसके घर मिलने जाता और उसको समझाता, लेकिन वो नहीं समझता था। फिर मैंने भी उसे उसके हाल पर छोड़ दिया। फिर कुछ अरसे बाद मुझे पता चला कि वो मुकम्मल जादूगर बन गया है, लेकिन वहाँ से किसी और शहर चला गया है। अब काफ़ी देर बाद उसका नाम तुम्हारे मुँह से सुना। लेकिन आप मुझे उस आमिल से निजात कैसे दिलाएंगे? अल्लाह की ज़ात पर भरोसा रखो अलिया नूर, इंशाल्लाह वही तुम्हें आज़ादी दिलाएगा। वापस आने के बाद आमिल ने हाफिज़ साहब पर काबू पाने के लिए चिल्ला करना शुरू कर दिया था, लेकिन नाकाम हो गया था। खुद को नाकाम होते देखकर उससे बर्दाश्त न हुआ तो वो शदीद गुस्से में आ गया और उसने हाथ में चाकू पकड़ लिया। मैं पास खड़ा सब कुछ देख रहा था। मैंने उस आमिल को रोकने की कोशिश नहीं की, क्योंकि मैं चाहता था कि वो हाफिज़ साहब का सामना करे। फिर आमिल हाफिज़ साहब के घर पहुंच गया। उस वक्त वो घर पर अकेले थे। वो हाफिज़ साहब को ललकारते हुए बोला, तुम हमेशा मेरे काम में रुकावट का बाइस बनते हो। पहले भी तुम रोकने आ जाते थे, अब भी तुमने टांग अड़ाई है। देखो दिलावर, तुम ये सब काले धंधे छोड़ दो और वापस इस्लाम की तरफ आ जाओ। आज नहीं तो कल कब्र में जाना है, फिर वापसी का रास्ता नहीं होगा और ना ही तौबा का वक्त मिलेगा। तू मेरी छोड़, इस वक्त अपनी खैर मना, मैं तुझे मार डालूंगा। तू आज जिंदा वापस नहीं जाएगा। मैं पास खड़ा उन दोनों की बातें सुन रहा था। फिर मेरे जहन में ख्याल आया कि क्यों ना मैं इस आमिल के अंदर घुस जाऊं और ख़ुद को आज़ाद करा लूं। ये ख्याल आते ही मैंने उस पर अमल करने का सोच लिया था। जो भी होगा देखा जाएगा। मैं आमिल के अंदर घुस गया। हाफिज़ साहब चूँकि मुझे देख सकते थे, इसलिए उन्होंने मुझे उसके अंदर सरायत करते देख लिया था। हाफिज़ साहब, अब इस आमिल के वजूद पर मेरा कब्ज़ा है। मैं इसकी सब ताकतें आज़ाद करवा दूंगा। मैं आमिल को लेकर हाफिज़ जी के घर से बाहर निकलकर एक वीराने में पहुंच गया। मेरे साथ हाफिज़ साहब भी थे। अलिया नूर, फ़ौरन से अपना काम करके हमें यहाँ से निकलना होगा, वरना वो ताकतें हम पर भी हमला कर देंगी। जी हाफिज़ साहब, ऐसा ही होगा। मैंने और हाफिज़ साहब दोनों ने मिलकर अपना काम शुरू किया।
عامل کے اندر شیطانی طاقتوں کو ختم کرنے کے لیے میں نے اور حافظ صاحب دونوں نے ایک عمل کیا۔ میں حافظ صاحب کو لے کر وہاں سے غائب ہو گیا۔ ہم لوگ دوبارہ حافظ جی کے گھر پہنچے۔ علیہ نور، دوبارہ کبھی کسی کے ساتھ الجھنے کی ضرورت نہیں، ایسا نہ ہو کہ اگلی دفعہ اس سے بھی زیادہ نقصان اٹھا بیٹھو۔ جی حافظ صاحب، میں یہ سبق زندگی بھر یاد رکھوں گا۔ میری بات سن کر وہ مسکرا دیے۔ میں بھی اپنے قبیلے واپس آ گیا اور میں نے ہمیشہ کے لیے توبہ کر دی کہ کبھی بھی انسانی بستیوں میں جا کر ان کے ساتھ چھیڑ چھاڑ نہیں کروں گا۔